हमारे टीवी चैनल ओ टीवी ओवरसीज टेलीविज़न को अभी सब्सक्राइब कीजिए, घंटी का बटन दबाना मत भूलिए ताकि अहम और मालूमाती वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट इमदाद हुसैन शहजाद और अपने प्रोग्राम लंदन टॉक के साथ आपकी खिदमत में अस्सलाम वालेकुम अर्ज़ करता हूं। नाज़रीन, 9 नवंबर और यौम वफ़ात है शायर मशरिक़ खाल के नज़रिया पाकिस्तान अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह का। इसलिए भी अहम है कि एक ऐसे शख्स की वफ़ात का दिन है जिसने पाकिस्तान का ख्वाब देखा, और आज अगर हम पाकिस्तान में रहते हैं या पाकिस्तानी हैं तो इसी वजह से हैं कि शायर मशरिक़ ने हमें वो तस्वर दिया, आज़ादी का वो ख़याल दिया कि जिसको कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह की क़यादत में पाया तकमील तक पहुँचाकर पाकिस्तान एक आज़ाद मुमलिकत के तौर पर वजूद में आया। लेकिन आज के इस अहम दिन मैंने आपसे कुछ अहम खबरें शेयर करनी है। लंदन में 9 नवंबर को क्या सियासी बड़ा तूफ़ान आ गया है और क्या होने वाला है, और किस किस्म का झगड़ा जो है वो दो भाइयों के दरमियान हो रहा है, इसके बारे में सारी तफसीलात आपके सामने रखनी है नाज़रीन। लेकिन इससे पहले कि मैं आपको ये बताऊं कि पाकिस्तान के शोबाज वज़ीर आज़म, जिनको मैं आमतौर पर पेच और क्राइम मिनिस्टर कहा करता हूँ, वो लंदन पहुंच चुके हैं या फिर पहुंचने वाले हैं। लेकिन क्या हकायक है, कहाँ से लंदन की तरफ सफ़र का आगाज़ किया, अचानक क्या वजूहात ऐसी सामने आई कि उनको मिस्र से शर्मुल शेख से सीधा लंदन की तरफ आना पड़ा। ये सारे हकायक आप तक पहुंचाने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को दोस्तों तक शेयर करें, कमेंट्स बॉक्स में जाकर अपने कीमती कमेंट्स, तजावीज़ और मशवरों से नवाजें ताकि प्रोग्रामों को बेहतर से बेहतर बनाया जा सके। नाज़रीन, कल 8 नवंबर को वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियाँ शोबाज शरीफ उर्फ मियाँ पेच शहबाज शरीफ की जानिब से एक ट्वीट किया गया। उस ट्वीट का मतन ये था, ऑफ टू पाकिस्तान, यानी शर्मुल शेख मिस्र से पाकिस्तान की तरफ रवानगी। लेकिन अचानक न जाने क्या हुआ, किसकी कॉल आई कि जहाज़ का रुख और प्रोग्राम का स्केड्यूल ऑफ टू लंदन कर दिया गया। अब ये ऑफ टू लंदन है या फिर ऑन टू लंदन है, ये मियाँ शोबाज शरीफ और मियाँ बीमार शरीफ की मुलाकात के बाद ही हकायक सामने आएंगे। लेकिन हमारे मुसद्दका ज़राए जो हैं वो ये बता रहे हैं कि दोनों भाइयों में नए आर्मी चीफ की तैनाती पर फड्डा बढ़ गया है। और जब मियाँ शोबाज शरीफ ने मिस्र से पाकिस्तान जाने के लिए ट्वीट किया तो ये ट्वीट देखते ही भतीजी और भाई चौंक उठे और उन्होंने फौरन हुक्म जारी किया कि वज़ीर आज़म के त्यारों को लंदन लैंड करवाया जाए। क्या ये ऐसा ही हुक्म हो सकता है कि जैसा कि एक मर्तबा परवेज़ मुशर्रफ को पाकिस्तान लैंड करने की बजाय भारत के किसी शहर या नवाबशाह की तरफ रुख मोड़ने का कहा गया था? क्या दोनों भाइयों में इख्तलाफात इस हद तक बढ़ चुके हैं कि शायद मियाँ शोबाज शरीफ को सख्त हदायत देकर पाकिस्तान भेजा जाए और वो जाते ही इस्तीफे का ऐलान कर दे? ये तो बड़ी अहम सियासी खबरें हैं, इनकी मज़ीद तफसीलात भी मेरे पास मौजूद हैं। क्या फैसले होने हैं ये भी मेरे सोर्सेज ने मुझे इशारतन कनायतन बताया है। लेकिन इसके साथ साथ एक और बड़ी खबर पाकिस्तान में गर्दिश कर रही है, और एक वीडियो जो लीक हुई है वो इतनी बड़ी वीडियो है कि उसको देखने वाले
सुनने वाले और न जाने चलाने वालों के भी सर ज़रूर शर्म से झुक गए होंगे। हमें तो ये हिम्मत ही नहीं हुई, हमें कई तरफ से वो वीडियो मिली कि हम अपने प्रोग्राम में उसको चला सकें, लेकिन जिस तरह के देखने वाले, दिखाने वाले ये चाहते हैं कि इस वीडियो के लीक होने से उनके मजमूम मकासद पूरे हो सकें, वो शायद पूरे होते नज़र आ रहे हैं। ये वीडियो जो है वो किसी और की नहीं है, बल्कि मरियम सफदर अवान के चचा, यानी मुंह बोले चचा परवेज रशीद की है। जी हाँ, ये वही परवेज रशीद है जिन्होंने डॉन लीक्स में मरियम सफदर अवान को इस हद तक बेइज्जत करवाया था कि आज तक उसका खुमियाजा भुगत रही। नाज़रीन, हमने सुना कि जब कोई इलेक्शन लड़ने के लिए जाता है तो कुछ वोट अपने घर के भी साथ लेकर चलता है तो कामयाब होता है। और इस वीडियो के आने के बाद तो यूं लगता है कि मरियम सफदर अवान ने दूसरों की वीडियोस बनाते बनाते अपनों की भी कुछ वीडियोस बना रखी हैं, ताकि कामयाबी के झंडे गाड़ने के लिए उनको अपने चचा की कुर्बानी भी देनी पड़े तो वो दे सके। नाज़रीन, इस वीडियो के आने के बाद एक और बात भी सामने आ जाती है कि जुबैर उमर और परवेज रशीद जैसे दादे पोते नानो नवासों वाले लोग इस किस्म की गंदी हरकतें कर रहे हैं कि पाकिस्तान जो कि ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर हासिल किया गया था, वहां पर बसने वाले शरफा दुनिया में किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं। सियासतदान इस कदर गलीज हो सकते हैं, इस कदर गंदे हो सकते हैं, इन हजरात की वीडियो देखकर ही पता चलता है। लेकिन बेसिकली ये उसी वीडियो फैक्ट्री की पैदावार हैं, ये खुद भी यही काम करते रहे हैं, और अब जब इनके साथ ये काम हो गया है तो यकीनन इनको आइंदा के लिए लोगों की इज्जतों से खेलने से पहले 100 बार सोचना चाहिए। लेकिन आप तो जानते ही हैं कि मरियम सफदर अवान के खामदे नामदार जो अपने आप को वलियों की औलाद बताते हैं, और मुझे ये नहीं पता आज तक चल सका कि उनके गांव में कौन सा वली उतरा था और उसने कितनी रियाजत और आबादत के बाद वलायत का दर्जा हासिल किया था। किसी ऐसे मौलवी की औलाद तो हो सकते हैं जिसको गांव में मियाँ जी कहा जाता है, और वो गांव के लोगों की रोटियों और कपड़ों पर अपना गुजारा करता है, और फिर जब वो कभी अमीर कबीर हो जाता है तो इसी तरह की हरकतें करता है जैसे कि कैप्टन सफदर अवान करते हैं। और कैप्टन सफदर अवान जो अपने आप को वलियों की औलाद कहते हैं, उन्होंने खुद कहा था अपनी बेगम के बारे में, अपनी मुअज़्ज़ज़ बेगम के बारे में, जो पाकिस्तान की वज़ीर आज़म बनना चाहती हैं, कि मेरी बीवी के पास ऐसी ऐसी वीडियोस हैं कि जो कोई भी शरीफ आदमी फैमिली के साथ बैठकर नहीं देख सकता। और ये भी कहा था कि ऐसी वीडियोस भी मौजूद हैं कि जिनको देखने के बाद इंसान को दोबारा वज़ू करना पड़ता है या फिर गुस्ल भी शायद करना पड़ता हो। और इन्हीं के, जैसा कि मैंने पहले भी बताया था, मुस्लिम लीग नून के लंदन के एक रहनुमा ने ऑक्सफोर्ड स्ट्रीट पर मॉर्गेज रिपोर्टर को इंटरव्यू देते हुए कहा था हमारे पास जज अरशद मलिक से भी बड़ी बड़ी तहलका खेज वीडियोस हैं। और शायद गलती से उस लाइब्रेरी से किसी ने वो वीडियो निकाल कर भी वायरल कर दी जो इनके अपने घर की वीडियो है। परवेज रशीद
ایک منجے ہوئے سیاستدان ہیں، پنجاب یونیورسٹی میں راجہ انور کے ساتھ پڑھتے رہے۔ ہم جب نوجوان تھے ہم نے راجہ انور کی کتاب جھوٹے روپ کے درشن پڑھی تو پرویز رشید سے تعارف ہوا، اور بعد میں بھی کئی مواقع پر ان سے ایک تعلق اور ایک جو ہے وہ ایسا سلسلہ رہا کہ جس سے ہم ایز اے صحافی اور وہ ایز اے سیاستدان منسلک رہے۔ چیئرمین پی ٹی وی رہے تو اس دوران بھی ان سے ملاقاتیں ہوتی رہیں، لنڈن میں جلا وطن رہے تو اس دوران بھی ملاقاتیں ہوتی رہیں، میثاق جمہوریت دستخط ہونے کے موقع پر بھی ہم اپنے صحافتی فرائض سر انجام دے رہے تھے، اور وہ بحیثیت ترجمان میاں بیمار شریف وہاں موجود تھے۔ ناظرین، انہی کی اس ویڈیو کے وائرل ہونے کے بعد اب میں یہ سوچنے پر مجبور ہو گیا ہوں کہ پاکستان کا سیاسی بدبودار غلیظ اور گندا نظام اس حد تک گل اور سڑ چکا ہے کہ اب یہ مزید چلنے کے قابل نہیں رہا، اور شاید یہی سیاستدان آنے والے دنوں میں پاکستان میں مارشل لا کے ذمہ دار ہوں گے۔ ناظرین، اس کے ساتھ ساتھ جیسا کہ میں نے آپ کو پروگرام کے شروع میں بتایا تھا، مزید اطلاعات یہ ہیں کہ میاں شہباز شریف آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی ایکسٹینشن چاہتے ہیں، اور میاں بیمار شریف اپنی مرضی کا بندہ لگانا چاہتے ہیں، لیکن میاں شہباز شریف اور ان کے بچے اس بات پر بالکل اپنے چچا سے اتفاق نہیں کرتے کہ مارے انہوں نے کھانی ہے، پاکستان میں رہنا انہوں نے ہے، لہٰذا وہ کمفرٹیبل محسوس کرنے کے لیے کسی ایسے شخص کو آرمی چیف بنانا چاہتے ہیں جو ان کے لیے مسائل پیدا نہ کرے۔ اسی سلسلے میں جو اب کل جو آج جب آپ یہ پروگرام دیکھ رہے ہوں گے، جو تہ پٹاس ہونے والی ہے دونوں بھائیوں کے درمیان میں، جو صورتحال بننے والی ہے انتہائی دلچسپ ہو، اور اس میں ہم یہ بھی اپنے ذرائع کے حوالے سے آپ کو خبر دینا چاہتے ہیں کہ میاں شہباز شریف ایک دو روز میں پاکستان چلے جائیں گے اور جا کر اپنے استعفے کا اعلان کر دیں گے۔ کہنے والے تو یہ بھی کہتے ہیں کہ شاید جائیں ہی نہ، چاچا، بھتیجی اور بڑے بھائی جان مستقل طور پر لنڈن میں قیام پذیر ہو جائیں، کیونکہ ہماری آخری اطلاعات تک میاں شہباز شریف کا ایک بیٹا لنڈن میں ہے، بیوی ان کی جو ہیں نصرت شہباز وہ دوحہ میں ہیں، بھائی ان کے یہاں ہیں، بھتیجی ان کی یہاں لنڈن میں ہیں، اور حمزہ شہباز بھی آخری اطلاعات آنے تک دوحہ تشریف لے جا چکے تھے۔ یہ لوگ ایک ایک کر کے بھاگ رہے ہیں۔ اب عمران خان نے جو ان کے ساتھ کر دی ہے، اور جو کمبل انہوں نے اپنے ارد گرد لپیٹا تھا، اب اس سے چھٹکارا حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن کہتے ہیں نا کہ کمبل کو میں چھوڑتا ہوں لیکن کمبل مجھے نہیں چھوڑتا والا معاملہ بن چکا ہے۔ آج کے پروگرام کے بعد کوشش کروں گا کہ شام کو تازہ ترین صورتحال اور تازہ ترین ہاتھا پائی کی دونوں بھائیوں کے درمیان ایک اور ویلاگ لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ یقیناً ہاتھا پائی ہوگی، یقیناً ایک دوسرے سے تو میں ہوگی، کیونکہ معاملہ بہت حد تک سنگین ہے، اور آرمی چیف کی تعیناتی پر اختلافات اس قدر شدید ہیں کہ یوں لگتا ہے کہ اگر دونوں کے سر پر بال نہ ہوں تو یہ ایک دوسرے کا سر پھاڑ دیں۔ یہ میرے مصدقہ ذرائع بتا رہے ہیں جو ایون فیلڈ کے اندر موجود ہیں۔ دوسری طرف ناظرین، مریم صفدر امان کی بھی ایک پریس کانفرنس کا ذکر بار بار آ رہا ہے، کئی دوست اس پر ٹویٹ کر چکے ہیں، بات چیت ہو رہی ہے، بحیثیت صحافی ہمارے کئی دوست جو صحافی ہیں ہم سے اس معاملے میں ڈسکس کر چکے ہیں کہ ایک پریس کانفرنس جو مریم صفدر امان نے یکمشت ختم کر دی، اور جب 92 چینل کے بیورو چیف نے ان سے سوال کیا تو انہوں نے ہوں ہاں کر کے کہہ دیا کہ پریس کانفرنس ڈسمس، یعنی ایک حکم جاری کر دیا، اور اس کے بعد سوال کا جواب بھی نہیں دیا۔ اس سے پہلے ہمارے نوجوان دوست فرید قریشی اور بھی دوستوں کے ساتھ ایسے واقعات ہو چکے ہیں۔ میں تو یہ سوال کرتا ہوں اپنے ان تمام صحافی دوستوں سے بھی، اور اگر کسی میں کوئی ایسا جواب دینے کی ہمت ہے تو مجھے جواب دے کہ جب آپ پریس کانفرنس میں جائیں ایک صحافی کی حیثیت سے، اور وہاں پر جا کر
آپ سیاسی لیڈر کے ساتھ سیلفیاں بنائیں، خاص طور پر ایک خاتون سیاسی لیڈر کے ساتھ، اور پھر بڑے فخر کے ساتھ سوشل میڈیا پر ان سیلفیوں کو اپلوڈ کر کے ان سے اپنی وابستگی کا اظہار کریں، تو پھر آپ اسی سلوک کے مستحق ہیں۔ پھر آپ ایک صحافی نہیں ہیں، بلکہ آپ ان کے ذاتی ملازم کی حیثیت سے وہاں جاتے ہیں۔ اگر وہ چاہتے ہیں آپ کو بلاتے ہیں، اگر نہیں چاہتے تو نہیں بلاتے، اور آپ بھی بھاگے بھاگے وہاں چلے جاتے ہیں، اور پھر جیسا کہ میں نے بتایا ان کے ساتھ کھڑے ہو کے سیلفیاں بناتے ہیں۔ تو پھر میں معذرت کے ساتھ کہنا چاہتا ہوں، دوبارہ معذرت کے ساتھ کہنا چاہتا ہوں، آپ میرے دوست ہیں سارے، کچھ میرے سے سینئر بھی ہیں اور کچھ مجھ سے جونیئر بھی ہیں، تو آپ کو یہ سوچنا چاہیے کہ آپ کو بس یہ صحافی کس قسم کا بیہیو کرنا چاہیے، اور ان کو بھی اسی قسم کے بیہیو کرنے پر مجبور کرنا چاہیے۔ مجھے یاد ہے جب میاں بیمار شریف پہلی مرتبہ جلا وطن ہو کر پرویز مشرف سے اپنے بیٹے کی بیماری کے ویزے کی بھیک مانگ کر لندن آئے، تو ان کا ایک دفتر ہوا کرتا تھا لندن کے بڑے ہی پر رونق علاقے میں، ڈیوک سٹریٹ پہ۔ وہاں پر یہی پرویز رشید صاحب جن کی ویڈیو وائرل ہوئی ہے، وہ صحافیوں کو بلوایا کرتے تھے پریس بریفنگ کے لیے یا پریس ٹاک کے لیے، بٹھاتے تھے، عزت احترام سے خاطر تواضع کرتے تھے، اور پھر ہر ایک کا سوال کا جواب باقاعدہ طور پر دیا جاتا تھا، اور اگر کوئی سوالات رہ جاتے تھے تو غیر رسمی بات چیت میں بھی اس کا احاطہ کر لیا جاتا تھا۔ میرے تمام سینئر دوست اس بات کے گواہ ہیں، میثاق جمہوریت سائن ہونا تھا، اے پی سی آل پارٹیز کانفرنس ہونی تھی، یا کوئی بھی ایسا، یہاں پر جو ہے محترمہ بینظیر بھٹو بھی اس وقت زندہ تھی، تو کوئی بھی ایونٹ ہوتا تھا تو باقاعدہ طور پر باعزت طریقے سے صحافیوں کو ان کے فرائض کی سر انجام دہی کے لیے بلوایا جاتا تھا، اور پھر ان تمام سوالوں کے جواب دیے جاتے تھے جن کی ان کو اپنے ٹی وی چینلز یا نیوز پیپرز کے لیے ضرورت ہوتی تھی، اور عوام اس کو سننا چاہتے تھے، کیونکہ صحافی کا کام تو عوام تک اطلاع پہنچانا ہے۔ اب کیا ہوا؟ اب جب ہم ان کی حمایت میں مظاہرے کرنے لگ پڑے، مظاہرے کرنے والی خواتین کو گندی گالیاں دینے لگ پڑے، ان کے ساتھ جا کر سیلفیاں بنانے لگ پڑے، ان کے دفتر میں گھسنے کے لیے ایسے ایسے لوگوں کی منتیں کرنے لگے کہ جو اپنی پرانی زندگی میں، ماضی میں جو کیٹ واکس کرنے والی خواتین ماڈلز ہوتی تھی، ان کے باتھ روم میں ان کے انڈرویئر تک تبدیل کرتے تھے، تو ان سے منتیں کر کے ہم پریس کانفرنس کا حصہ بننے کے لیے وہاں پر جانے کی کوشش کرنے لگے، تو پھر ہمارے ساتھ اسی طرح کا بے عزتی والا سلوک ہونا تھا۔ اور اگر ابھی بھی میرے ان تمام سینئر اور میرے تمام جونیئر دوستوں ساتھیوں کو کچھ اس قسم کا خیال ہو کہ وہ صحافتی ایتھکس کو سمجھتے ہوں، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ایک صحافی کی باقاعدہ طور پر عزت ہونی چاہیے، تو ان کو صحافی بن کر ہی وہاں جانا چاہیے، نہ کہ منت ترلا کر کے اس پریس کانفرنس کا جو اپنی مرضی سے وہ کرتے ہیں حصہ بننا چاہیے۔ اور پھر اگر آپ کو بلا لیا جائے اور آپ کے ارد گرد دوسرے لوگوں کو نہ بلایا جائے، اور آپ جانتے بھی ہوں کہ وہ جرنلسٹ ہیں، آپ نے کبھی کسی کے لیے کوئی صدائے احتجاج بلند نہیں کی، تو ونڈرفل، ٹھیک ہے، بھگتے پھر، اور بھگتنے کے بعد پھر لوگوں کو یہ ٹویٹ کر کر کے رونا پیٹنا کیوں کرتے ہیں؟ یہ مت کریں، عزت بنائیں۔ میرا مشورہ یہ ہے، آپ کو چاہے برا لگے، میں پہلے سے پیشگی معذرت خواہ ہوں، لیکن مشورہ یہ ہے کہ اپنی عزت انسان کے اپنے ہاتھ میں ہوتی ہے، یہ تو ہم نے بزرگوں سے سن رکھا ہے۔ آپ بھی اپنی عزت بنائیں، انشاءاللہ اگر آپ عزت سے وہاں جائیں گے تو کسی کی جرت نہیں ہوگی کہ آپ کے سوال کا جواب نہ دیں۔ اس کے ساتھ ساتھ انتہائی افسوس کے ساتھ اس پروگرام کا اختتام کرتا ہوں۔ پرویز رشید جیسے سیاستدان اور اعظم سواتی جیسے لوگ اور شہباز گل جیسے لوگ اور ہمارے اینکر دوست عمران ریاض جیسے لوگوں کے ساتھ اگر اس طرح کے واقعات ہوں، اور خاص طور پر ارشد شریف شہید کر دیے جائیں اور آپ لوگ آواز نہ اٹھائیں، بلکہ حامد میر جیسے لوگ جو ہیں وہ پرانے کلپس نکال کر عمران خان کے سنوائیں اور اپنے ٹی وی چینل کی ریٹنگ کے لیے اور اپنے مالکان کی خوشنودی کے لیے اپنے دوستوں کو بھول جائیں، تو پھر ہر ایک کے ساتھ یہی ہوگا۔ حامد میر تو ان کے گھروں کے اندر کی کہانیاں لانے کی باتیں کرتے تھے،
अब लोगों के घरों की कहानियां उनको सुनाकर खुश हो रहे हैं। लगता ये है कि हर एक का एक अपना ज़ाती एजेंडा है, ज़ाती मुफाद है, और उन्होंने सहाफ़त का लबादा ओढ़ रखा है। और यही बात मैं अक्सर कहा करता हूँ कि लैने 50 पौंड ते चाहना कि तुहाडी बड़ी इज्जत होवे, ऐसा नहीं हो सकता। इनके मुंह पर मारे। अगर कोई आप पर इस किस्म का इल्ज़ाम भी लगाए तो तहकीक करके उसको सख्त जवाब दें। मैं भी हूं तो मुझे भी बताएं कि आप गलत कह रहे हैं, लेकिन जो बात बच्चे बच्चे की जुबान पर है उसके बाद आप ये तवक्को ना करें कि सियासतदान आपको, अब तो हम कहीं चले जाए ना, अपने आप को सहाफ़ी बता देना, तो हमारे ही दोस्तों के नाम लेकर, बाकायदा नाम लेकर, यानी कि जिस तरह मैं अभी कहता हूँ मॉर्गेज रिपोर्टर का नाम लेकर, हमारे दोस्त, फैमिली, अहबाब लोग हमें ताने देते हैं कि जर्नलिस्ट, वो जर्नलिस्ट जो 20 पाउंड जिनका रेट है या 50 पाउंड जिनकी कीमत है, हम शर्मिंदगी से सर झुका लेते हैं। लेकिन ये न जाने बात हमारे दोस्तों को कब समझ आएगी। पाकिस्तान जिंदाबाद। आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें।